नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन व सामिईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ज़िक्र करूँगा हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम और उनके भाई हज़रत हारून अलैहिस्सलाम का। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद को बनी इसराइल कहा जाता है। मैंने आपको बताया था इब्रानी ज़बान में हज़रत याकूब का नाम इसराइल, तो बनी औलाद यानी उनकी औलाद को कहा जाता है। इसमें बहुत से अंबिया हुए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम इमरान बताया जाता है, जो अपने कबीला के सरदार थे, और उनकी वालिदा का नाम यूहानिज़, कुछ और तलफ़्फ़ुज़ भी बयान किया गया है लेकिन यूहानिज़ बताया जाता है। ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा थीं। हज़रत हारून अलैहिस्सलाम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के सगे भाई हैं, बड़े हौसलामंद और बुर्दबार। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश का वाक़या भी कुरान में है। उनका मीलाद बयान हुआ। फ़िरऔन, ये बादशाह मिस्र का लक़ब, उसका नाम तो कुछ और था मगर कुरान ने फ़िरऔन कहा। फ़िरऔन रऊनत की वजह से वो उनके अंदर जो पाया जाता था एक रूडनेस और उसका मिजाज, उसको नजूमियों ने बताया कि तेरे इलाके में बनी इसराइल में एक लड़का पैदा होगा जो तेरी तबाही का सबब बनेगा। ये नजूमियों को, वो फ़िरऔन जो खुदाई का दावा कर रहा है, खुद को अना रब्बुकुमुल आला कह रहा है कि मैं तुम्हारा रब्बे आला हूँ, खुदाई का दावा कर रहा है। नजूमी बता रहे हैं कि एक लड़का होगा, वो तेरी तबाही का सबब बनेगा। उसने ऐलान करा दिया कि बनी इसराइल की मर्दम शुमारी करो, उनकी लिस्ट बनाई और कानून बना दिया कि उनके यहाँ जो लड़का पैदा हो उसको पैदा होते ही ज़बह कर दिया जाए और दफन कर दिया जाए, ताकि वो लड़का बचे ही नहीं जिसने मेरी तबाही का सबब बनना है। लाखों बच्चे ज़बह करवाए, कुरान में वाक़या मौजूद। वो जो इसके थे मानने वाले फ़िरऔन के, उनको कामों की आदत नहीं थी। वो तो बनी इसराइल से काम करवाते थे, जो भी बार बर्दारी, सामान उठाना, मजदूरी लेना, इनको काम की आदत नहीं थी। उन्होंने फ़िरऔन से कहा, पुराने लोग जो हैं वो अब बूढ़े हो गए हैं, बच्चे तू मार रहा है तो हमारे काम कौन करेगा? अब वो जिसने तेरी तबाही का सबब बनना होगा, हो सकता है वो बच्चा कत्ल हो गया होगा, अब कानून ख़त्म कर दे। मगर खुदाई के दावे करने वाले को खौफ था अपनी जान का बड़ा। उसने सिर्फ इतनी तब्दीली की कि 1 साल बच्चों को जिंदा रहने दिया जाए जो बेटे पैदा हों, और 1 साल बेटों को कत्ल किया जाए। जिस साल बच्चों ने जिंदा रहना था उसके कानून के मुताबिक, उसमें हजरत हारून अलैहिस्सलाम पैदा हुए। जिस साल बच्चों को कत्ल करना था उस साल हजरत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम की विलादत हुई। वाक़या आपको मुख्तसरन सुनाता हूँ। मर्दमशुमारी हो चुकी थी गवर्नमेंट की तरफ से, यानी फ़िरऔन के अमले की तरफ से लिस्ट बनी हुई थी। जिस किसी के यहाँ विलादत होनी होती उनको खबर होती। एक खातून दाया के तौर पर, मिडवाइफ के तौर पर, और 2 सिपाही ड्यूटी लग जाती। बच्चा पैदा होता, वो जो खातून होती ड्यूटी पर स्टाफ की, वो बताती कि लड़का हुआ है। वो लड़का उन सिपाहियों के हवाले किया जाता, वो ज़बह करके दफन कर देते और इंदराज कर देते कि ये बता दिया जाता रिकॉर्ड में कि फलां के यहाँ बेटा हुआ था, उसको ज़बह कर दिया गया। वो खातून जो
اسٹاف کی طرف سے آئی تھی، فرعون کی طرف سے جو اپوائنٹڈ تھی، وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے گھر آ گئی، آپ کی والدہ سے ملی۔ اللہ تعالی اپنی طرف سے پھر اس کے اسباب ظاہر فرماتا ہے۔ اس عورت نے کہا کہ حضرت موسیٰ کی والدہ سے کہ خاتون، مجھے آپ بہت پیاری لگ رہی ہیں، آپ بہت نیک ہیں، مجھے آپ سے محبت ہو گئی ہے، اگر آپ کے ہاں بیٹا ہوا تو میں اس کو ذبح نہیں ہونے دوں گی۔ قدرت خود دل میں ڈال دیتی ہے بات، کہتے ہیں نا فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے، وہ شمع کب بجھے جسے روشن خدا کرے۔ اللہ تعالیٰ جس کے لیے چاہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پیدا ہونا ہے، ادھر وہ جو ڈیوٹی پر تھے ان کو نیند آ رہی تھی، وہ انتظار میں ابھی ہوگا ابھی ہوگا، تو وہ جو اسٹاف کی خاتون تھی اس نے جا کے ساتھیوں سے کہا روز کا کام ہے، اگر بچہ ہوا تو میں اس کو ذبح بھی کر دوں گی، دفن بھی کر دوں گی، وہاں اندراج بھی کرا دوں گی، تم جاؤ سو جاؤ، روز کا کام ہے، ساتھی ہے، کولیگز ہیں، ایک دوسرے کے کام آئیں گے۔ انہوں نے کہا بہت اچھی بات۔ اس طرح وہ پہرا بھی ہٹ گیا۔ صبح سویرے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوئی۔ اللہ تعالیٰ نبیوں کو خوبصورت بناتا ہے، بچے تو پیارے ہوتے ہیں لیکن نبیوں کی تو شان ہی اور ہے۔ اس خاتون نے کہا کہ جی مجھے کارروائی چونکہ کرنی پڑے گی، تمہارے گھر میں کچھ اور ہے، بتایا گیا بکری کا بچہ ہے، اس کو ذبح کیا گیا، اس کو جیسے وہ کنڈا ہوتا ہے اس میں رکھ کر دفنا دیا گیا۔ اس نے لکھا کہ لڑکا ہوا تھا، اس کو دفن کر دیا گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی والدہ کے پاس صحیح سلامت زندہ موجود ہے۔ نجومیوں نے خبر دی فرعون کو کہ وہ بچہ، وہ لڑکا جس نے تیری تباہی کا سبب بننا ہے پیدا ہو چکا ہے اور تیرے اسی شہر میں موجود ہے۔ خدائی کے دعویٰ کرنے والے فرعون کے تو ہوش اڑ گئے، پریشان ہو گیا، یہ کیا؟ اس نے فوراً کہا کہ جی ناکہ بندی کرو تاکہ کوئی بھاگے نہیں، اور جہاں جہاں بچے ہوئے ہیں وہاں چھاپا مارو، ریڈ ڈالو۔ سب آئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن آپ کو اپنی گود میں لیے روٹیاں پکانے والے تنور یا تندور آپ اس کو کہتے ہیں، تنور کے پاس بیٹھی ہوئی تھی۔ اچانک جس کو آپ پولیس کہیں فرعون کی، وہ آ گئی، جو اس کے سپاہی تھے وہ آ گئے۔ اس بچی نے اپنے بھائی موسیٰ علیہ السلام کو تنور میں رکھ دیا، اس میں آگ لگی ہوئی تھی، ڈھکن ہٹا کے اس میں رکھ دیا۔ انہوں نے جو تلاشی لینے آئے تھے انہوں نے پورا گھر چھان مارا، ان کو کوئی بچہ نہیں ملا، تنور کی طرف ان کا دھیان تک نہیں گیا۔ وہ چلے گئے اور لکھ دیا کہ جی ہمیں یہاں کوئی لڑکا نہیں ملا، کیونکہ ولادت تو یہاں بھی ہوئی تھی، اندراج تھا کہ اس گھر میں بھی ولادت ہوئی ہے۔ انہوں نے بتا دیا کہ یہاں کوئی بچہ نہیں ملا۔ جب وہ چلے گئے، ماں نے بیٹی کو، بیٹی نے ماں کو دیکھا، ماں نے آنکھوں ہی آنکھوں میں بیٹی سے کہ تیری گود میں تیرا بھائی تھا کہاں؟ پھر پوچھ لیا، اس نے کہا اماں میں نے تنور میں ڈال دیا تھا۔ ماں کا کلیجہ منہ کو آ گیا، ارے وہ سپاہی پتہ نہیں پکڑتے کیا کرتے، تو نے کیسے گوارا کر لیا کہ اپنے بھائی کو تنور میں ڈال دیا؟ فوراً آ کے ڈھکن اٹھایا تنور سے، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام آگ سے کھیل رہے تھے، آگ نے آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا۔ اللہ کے نبی ہیں، اللہ کے نبی ہیں، ان کے لیے دنیا اور آخرت کی آگ کا کوئی تصور نہیں، وہ میرے اور آپ کے جیسے نہیں، وہ بے مثل بے مثال ہوتے ہیں۔ یہ بیان جاری ہے اور آج کی نشست کا وقت پورا ہو چکا، یہی ذکر انشاءاللہ آئندہ نشست میں کروں گا۔ گفتگو میں مجھ سے کہیں کوئی غلطی ہوئی ہو، اللہ تعالی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں۔ بہت شکریہ۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔